السلام علیکم ناظرین، آج ہم آپ کے سامنے ایک نیو ویب سائٹ لے کر آئے ہیں. ہائی پینگ سائٹ ہے، آپ اس میں بلا جھجک کام کر سکتے ہیں. آج ہم اس پر آپ کو بتائیں گے کہ کیسے اس پر کام کرنا ہے اور آپ اس سے کتنا کما سکتے ہیں، اور لیو وڈرا پروف بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. تو چلتے ہیں ہم سائٹ کی طرف. تو چونکہ میرا پہلے سے اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، اس لیے میں لاگ ان کر لیتا ہوں. یہ بی این بی پک ہے، تو لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. آپ اس سے سائن اپ پر کلک کریں گے اور ای میل دیں گے، یوزر نیم دیں گے، پاسورڈ دیں گے. ریپیٹ پاسورڈ دے کر آپ کا اکاؤنٹ سیمپل لاگ ان ہو جائے گا. تو میرا چونکہ پین اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، تو اس لیے میں نے میں اسے لاگ ان کر لیتا ہوں. کیپچا فل کر لیتے ہیں. یاد رہے آپ نے سائن اپ کرنا ہے اور اپنا نیو اکاؤنٹ بنانا ہے. اگر آپ لاگ ان کریں گے تو آپ کا اکاؤنٹ نہیں ہوگا، کیونکہ آپ فرسٹ ٹائم آئیں گے تو آپ نے سائن اپ ہی کرنا ہے. تو ہم لاگ ان کر لیتے ہیں. تو ناظرین دیکھیں، ہمارے پاس بی این بی کے کتنے ستوشی بن چکے ہیں، 455,000. تو اس پر کام کیسے کرنا ہے یہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں. اس میں لیول کا سسٹم ہوتا ہے، آپ اس میں لیول انکریز کر سکتے ہیں. لیول کے حساب سے آپ کو ارننگ ہوتی ہے. اب اگر آپ کا فرسٹ لیول ہوگا تو آپ کو 75 بی این بی کی ستوشی ملیں گے. جیسے جیسے آپ کا لیول انکریز ہوگا تو آپ کی یہ ستوشی بڑھتے جائیں گے. اور یاد رہے یہ ستوشی آپ کو ہر گھنٹے ملیں گے. ہر گھنٹے آپ کو کیپچا فل کرنا پڑے گا، تو اس کے بدلے میں آپ کو یہ ستوشی ملیں گے. چونکہ ہمارا لیول سلور ہے، تو اس لیے ہمیں 900 ستوشی ملتے ہیں بی این بی کے. تو اس میں کام کیا کرنا ہے، یہی کام ہے. آپ کو ہر گھنٹے میں یہ کیپچا فل کرنا ہوتا ہے. کیپچا فل کر لیتے ہیں، کلیم کریں گے. تو دیکھا 900 ہم کو بی این بی کے ستوشی مل گئے. پہلے 455,000 تھے، اب 56,000 ہو گئے. 900 ستوشی ایڈ ہو گئے ہیں. اب ہم وڈرا کر لیتے ہیں اس سے. آپ اس کی پرائس بھی نیچے چیک کر سکتے ہیں. 590 یعنی کہ $590 کا ایک بی این بی ہے. تو ہم وڈرا کر لیتے ہیں. آپ کے سامنے یہ وڈرا ہے. اس کا منیمم وڈرا 200,000 ستوشی ہیں. ہمارا 400,000 ستوشی بن چکے ہیں، تو ہم وڈرا کر لیتے ہیں. وڈرا ایڈریس ہم کاپی کر لیتے ہیں بیناس سے. ڈپوزٹ بی این بی ایڈریس ہم نے یہاں سے کاپی کر لیا. یہاں ہم بی این بی اسمارٹ چین ایڈریس پیسٹ کر دیتے ہیں اور اماؤنٹ لکھ دیتے ہیں. 0.00456 اور ٹرانزیکشن فیس 0,000 ہے. یہاں کیپچا فل کر لیتے ہیں. تو سیمپل وڈرا پر کلک کر لیتے ہیں. تو یہ ہمارا انڈر پروسیس چلا گیا، ریکویسٹ ہم نے سینڈ کر دی ہے. تو دیکھتے ہیں، یہ ابھی پروسیسنگ میں ہے، کچھ ہی دیر میں یہ کمپلیٹڈ ہو جائے گا. جیسے ہی کمپلیٹڈ ہوتا ہے ہم آپ کو دکھاتے ہیں. اس کا آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے ڈالر بنے، 400,000 ستوشی کے 2.69 ڈالر بنے. تو اس سے پہلے بھی ہم نے وڈرا لیے ہوئے ہیں، ڈیٹ کے حساب سے آپ چیک کر سکتے ہیں. پہلا وڈرا ہم نے لیا تھا، مطلب آخری جو وڈرا لیا تھا یہ 11 تاریخ کو لیا تھا، اور 6 مہینے کی 11 تاریخ کو. اور دوسرا وڈرا بھی ہم لے رہے ہیں، اس سے پہلے بھی ہم نے وڈرا لیے ہیں. یہ سارے ہمارے وڈرا یہ کمپلیٹڈ ہو چکے ہیں. دیکھیں یہ سارے کمپلیٹڈ ہو چکے ہیں. ابھی والا وڈرا پروسیسنگ میں ہے، یہ کچھ ہی دیر میں کمپلیٹڈ ہوتا ہے تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں. ناظرین ہم نے تھوڑی دیر پہلے وڈرا کیا تھا، اب دیکھتے ہیں ہمارا کمپلیٹڈ ہوا یا نہیں. تو بی این بی ستوشی کے ہم نے 455,000 وڈرا کیے تھے، 2.69 ڈالر بنے تھے ہمارے.
तो अभी ये कंप्लीटेड हो चुके हैं, तो हम बैनास में चेक कर लेते हैं, रिफ्रेश कर लेते हैं। तो ये देखें, 2,56,000 सतोशी बीएनबी के हमें मौसूल हो चुके हैं या कंप्लीटेड हो चुका है। तो डेट आप चेक कर सकते हैं, 23/6 महीने की 23 तारीख है 2024। तो आप इसमें काम कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और आप पैसिव इनकम बना सकते हैं घर बैठकर, वो भी मोबाइल फ़ोन से। तो बहुत इजी है, कोई मुश्किल नहीं है, तो फ्री में अर्निंग है, तो आप कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप इसमें काम कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।